आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। सुप्रीम कोर्ट की आईनी बेंच ने फैसला सुनाया है कि अक्सरियती फैसले में जजों की तादाद के कतई नजर वसीतर बेंच का फैसला बरतर रहेगा। वजीर सेहत मनसुख मांडविया ने कहा है कि वजीर आजम की क़यादत में सरकार की माली इमदाद वाले सेहत बीमे में काबिल कदर इजाफा देखने में आया है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू लंदन में आज से पहर मलिका एलिजाबेथ II की आखिरी रसूम में शिरकत करेंगी। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह काहिरा में मिस्र के अपने हम मनसब के साथ बाहमी दिफाई ताल्लुकात का जायजा लेंगे और किर्गिज़स्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान सरहद पर झड़पों में कम से कम 94 अफराद मारे गए हैं। सुप्रीम कोर्ट की आईनी बेंच ने फैसला सुनाया है कि अक्सरियती फैसले में शामिल जजों की तादाद के कतई नजर वसीतर बेंच का फैसला माना जाएगा। इसका मतलब यह है कि 7 जजों की बेंच अगर 4-3 की अक्सरियत के साथ कोई फैसला सुनाती है तो वो 5 जजों के मुत्तफ़िक़ा फैसले पर मुक़द्दम रहेगा। 5 जजों पर मुश्तमिल बेंच ने दिल्ली कौमी राजधानी खित्ते की सरकार और त्रिमूर्ति फ्रेग्रेंसेस प्राइवेट लिमिटेड के एक केस के सिलसिले में ये फैसला सुनाया। वजीर सेहत डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा है कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत में सरकार की जानिब से सरमाया फराहम किए जाने वाले सेहत बीमे में काबिल कदर इजाफा देखने में आया है। एक ट्वीट में डॉक्टर मांडविया ने कहा कि सेहत से मुताल्लिक़ कौमी तखमीनों से ये बात मालूम हुई है कि साल 2013-14 के बाद से उस सेहत बीमे के अखराजात में 167% का इजाफा हुआ है, जिसके लिए सरकार सरमाया फराहम करती है। वजीर सेहत ने कहा कि सरकार सभी के लिए सेहत की सहूलियात को यकीनी बना रही है। साल 2013-14 में सेहत बीमे के अखराजात 4,757 करोड़ रुपए थे, जबकि साल 2018-19 में ये बढ़कर 12,680 करोड़ रुपए तक पहुंच गए। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असेंबली के 77वें इजलास में शिरकत के लिए कल रात न्यूयॉर्क पहुंच गए। अमरीका के अपने दौरे के पहले मरहले में वो अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असेंबली में आला सतह की सरगर्मियों के हफ्ते के दौरान भारतीय वफ्द की क़यादत करेंगे। 77वें इजलास का मौजू है अहम तब्दीली का लम्हा, बाहम मरबूत चैलेंजों से निमटने के इख्तराई हल। इस्लाहशुदा कसीर मुल्की निज़ाम के तईं भारत के मजबूत अज़्म के ऐन मुताबिक डॉक्टर जयशंकर G4 मुल्कों भारत, ब्राजील, जापान और जर्मनी की एक वजारती मीटिंग की मेजबानी करेंगे और अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल की L69 की आला सतह की मीटिंग में शिरकत करेंगे, जिसका मौजू है कसीर मुल्की निज़ाम में नई तवानाई पैदा करना और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की जामे इस्लाह की तकमील। L69 ग्रुप में एशिया, अफ्रीका, लातीनी अमरीका, कैरेबियाई मुल्कों और छोटे छोटे जजीरों पर मुश्तमिल तरक्की पजीर मुल्क शामिल हैं, जिसमें अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल में इस्लाहात पर तवज्जो मरकूज की गई है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज लंदन में मलिका एलिजाबेथ II की आखिरी रसूम में शिरकत करेंगी। मलिका एलिजाबेथ II की आखिरी रसूम आज से पहर लंदन में वेस्टमिनिस्टर आबे में सरकारी एजाज के साथ अदा की जाएंगी। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू कल लंदन में वेस्टमिनिस्टर गईं, जहां मलिका एलिजाबेथ का जसद खाकी रखा गया है। सदर जमहूरिया ने उन्हें अपनी जानिब से और भारत के अवाम की जानिब से खराज अकीदत पेश किया। सरकारी तौर पर रसूम अदा किए जाने के बाद ताबूत को विंडसर तक के सफर के लिए वेस्टमिनिस्टर आबे से लंदन में वेलिंगटन आर्च एक जुलूस की शक्ल में ले जाया जाएगा। इसके बाद ताबूत गाड़ी को विंडसर में जुलूस की शक्ल में विंडसर कासल में सेंट जॉर्ज चैपल ले जाया जाएगा, जहां उनके आंजहानी शौहर एडिनबर्ग के ड्यूक शहजादा फिलिप को सुपुर्द खाक किया गया था। भारत श्रीलंका को कर्ज देने वाला सबसे बड़ा मुल्क बनकर उभरा है। उसने इस सिलसिले में चीन की जगह ले ली है। भारत ने 2022 के 4 माह में श्रीलंका को मजमूई तौर पर 96 करोड़ 80 लाख अमरीकी डॉलर फराहम किए हैं। 2017 से 2021 के दरमियान पिछले 5 साल में चीन श्रीलंका को कर्ज देने वाला सबसे बड़ा मुल्क था। एशियाई तरक्याती बैंक ADB पिछले 5 साल में कर्ज देने वाला सबसे बड़ा कसीर मुल्की इदारा रहा है। उसने 2021 में $61 करोड़ का कर्ज दिया था।
اقوام متحدہ میں بھارت کی مستقل نمائندہ رچیرا کمبوج نے کہا تھا کہ بھارت نے سری لنکا کو خوراک اور مالی امداد کے طور پر تقریباً $4 ارب فراہم کیے تھے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ مصر کے 2 دن کے سرکاری دورے پر قاہرہ پہنچ گئے ہیں۔ مرکزی ملٹری زون کے کمانڈر میجر جنرل طارق حامد الشاذلی نے قاہرہ میں فضائیہ کے المازہ اڈے پر ان کا خیر مقدم کیا۔ جناب سنگھ اپنے دورے میں وزیر دفاع اور دفاعی سامان کی تیاری کے محکمے کے وزیر جنرل محمد ذکی کے ساتھ باہمی بات چیت کریں گے۔ دونوں وزراء 2 طرفہ دفاعی تعلقات کا جائزہ لیں گے، فوج سے فوج کے رابطوں میں تیزی لانے کے نئے امکانات تلاش کریں گے اور دونوں ملکوں کی دفاعی صنعتوں کے درمیان تعاون مزید بڑھانے پر توجہ مرکوز کریں گے۔ بھارت اور مصر کے درمیان دفاعی تعاون کو مزید رفتار دینے کے لیے ایک مفاہمت نامے پر دستخط بھی کیے جائیں گے۔ جناب سنگھ مصر کے صدر عبد الفتاح السیسی سے بھی ملاقات کریں گے۔ پورے ملک میں ٹیکے لگانے کی مہم کے تحت اب تک 216 کروڑ 70 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 13 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ صحت یاب ہونے کی شرح فی الحال 98.71% ہے۔ اب تک مجموعی طور پر 4 کروڑ 39 لاکھ سے زیادہ افراد شفا یاب ہو چکے ہیں۔ مرکز پارلیمنٹ کے بجٹ اجلاس سے پہلے سیاحت کی ایک نئی قومی پالیسی پیش کرے گا۔ یہ بات سیاحت اور ثقافت کے مرکزی وزیر جی کشن ریڈی نے ہماچل پردیش میں کل دھرمشالہ کے مقام پر سیاحت کے ریاستی وزیروں کی قومی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ سیاحت کی یہ پالیسی متعلقہ فریقوں کے ساتھ وسیع صلاح مشورے اور تبادلہ خیال کے بعد پیش کی جائے گی۔ جناب ریڈی نے کہا کہ سیاحت کے ریاستی وزیروں کی قومی کانفرنس بھارت کی G20 صدارت کی وجہ سے بھی اہمیت کی حامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ G20 پلیٹ فارم کا استعمال دنیا کے لیے بھارت کے سیاحتی امکانات کو اجاگر کرنے کے لیے کیا جائے گا۔ جناب ریڈی نے یہ بھی بتایا کہ سیاحت کے مختلف علاقوں کو فروغ دیا جا رہا ہے اور جلد ہی ایک نئے امبیڈکر سرکٹ کا آغاز کیا جائے گا۔ وزیر موصوف نے کہا کہ ہمالیائی سرکٹ کو بھی سیاحتی علاقوں کی ترقی سے متعلق لائحہ عمل کے تحت فروغ دیا جائے گا۔ لداخ میں فوج کے سربراہ جنرل منوج پانڈے نے 42 کلومیٹر طویل کرگل بین الاقوامی میراتھن کو آج جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ اس کے تحت فل میراتھن، ہاف میراتھن اور 10 کلومیٹر اور 5 کلومیٹر کی دوڑ کا اہتمام کیا گیا ہے، جس میں 2000 سے زیادہ افراد حصہ لے رہے ہیں۔ کرگل کی لداخ خود مختار پہاڑی ترقیاتی کونسل اور لداخ پولیس نے سرحد پونے کے اشتراک سے اس میراتھن کا اہتمام کیا ہے۔ کرغزستان اور تاجکستان کے درمیان سرحد پر جھڑپوں میں کم از کم 94 افراد مارے گئے ہیں، جبکہ 100 سے زیادہ زخمی ہوئے ہیں۔ کرغزستان کے حکام نے کل رات دیر گئے مزید 13 اموات کی اطلاع دی۔ اس طرح وہاں 59 افراد کی موت ہو چکی ہے۔ تاجکستان کے حکام نے بھی اپنے 35 شہریوں کی موت ہونے کی تصدیق کی ہے، جبکہ کم از کم 20 زخمی ہوئے ہیں۔ وسطی ایشیا کے ان 2 ملکوں کے درمیان بدھ کے روز لڑائی شروع ہو گئی تھی۔ اس کے بعد جمعے کو جنگ بندی سے اتفاق کیا گیا۔ دونوں ملکوں نے دفاعی چوکیوں اور آس پاس کی بستیوں پر حملہ کرنے کے لیے ایک دوسرے پر ٹینکوں، مورٹار، راکٹ توپ خانے اور ڈرون کا استعمال کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ کرغزستان کی میڈیا کے مطابق لڑائی والے علاقے سے 1,37,000 سے زیادہ افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ اگر چین کی فوجیں دراندازی کرتی ہیں تو وہ تائیوان کا دفاع کرے گا۔ جناب بائیڈن نے یہ رائے زنی ایک انٹرویو کے دوران کی۔ البتہ امریکی صدر نے یہ بات دہرائی کہ امریکہ ایک چین پالیسی پر برقرار ہے اور وہ تائیوان کی آزادی کی حمایت نہیں کرتا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ سپریم کورٹ کی آئینی بینچ نے فیصلہ سنایا ہے کہ اکثریتی فیصلے میں ججوں کی تعداد کے قطع نظر وسیع تر بینچ کا فیصلہ برتر رہے گا۔ وزیر صحت منسکھ مانڈویا نے کہا ہے کہ وزیر اعظم کی قیادت میں سرکار کی مالی امداد والے صحت بیمے میں قابل قدر اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو لندن میں آج سے پہر ملکہ الزبیتھ دوم کی آخری رسوم میں شرکت کریں گی اور وزیر دفاع راجناتھ سنگھ قاہرہ میں مصر کے اپنے ہم منصب کے ساتھ باہمی دفاعی تعلقات کا جائزہ لیں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔